والصادق حقا وبموسى ورزا والتقيا ونقيا ومثل الاسكار والهجرات بالحق الذي يزرم مسائق بحكم ظليم تقبل بقبول آسن رفع دعانا یا صاحب زمان و ادرکنا بحق دم اللہ فضل شہداء اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوات خدا کے دین کی حسین کہانی ہے سلامت زندگیاں خدا کے دین کی حسین کہانی ہے نام محمد پہ ہر وقت جوانی ہے خدا کے دین کی حسین کہانی ہے نام محمد پہ ہر وقت جوانی ہے زمانے بھر میں آتی ہیں جو بھی اذانے شیخ علی کے لاڈلوں کی مہربانی ہے سلامت سلامت زندگیاں اور مولا حسین کو سلامت رکھے ایک ربائی جناب سرے کی زبان دی سناوا پہلے تعلیمی دور دے وچ ابو جہل بزاج گروپ کیوں ہوئے تعلیمی دور دے وچ ابو جہل مزاج گروپ کیوں ہے کیوں ڈرنا ہے حق لاون تو لک لک نت وچ ڈک ڈک کیوں ہے وعدے کھول ڈول کے آخ علی آلا تیرا آخر سینا چوک کیوں ہے میرے سر تے چھائے میں تن دی تیرے سر تے کفر دی دھوپ کیوں ہے میرے سر تے چھائے میں تن دی تیرے سر تے کفر دی دھوپ کیوں ہے وعدے نہ دھوتے سڑ سڑ کوڑا تھی پنتن دی چھاں تے مانون سے کس غاصب دا ٹکریل نہ بن شبیر دا لنگر کھاون سے زندگی ہوئے تھوڑی مولا حسین من سلامت رکھے سخی بادشاہ کو ڈنگ لاوے سلوات بابا سے بلند Oh,
ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜਵਾਨ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਆਪੇ ਦੇ ਕੋ
ਮੈਨੂੰ ਜਵਾਬ